نفاسی نام نکلے نہ بادشاہ ہو امام نکلے شعور والے میرے نبی میں جناب شاداب صاحب کو بلانے سے پہلے چار دن سے پیش کر رہا ہوں. دیکھیں آپ خیالی صاحب کیا خیال میں نے پیش کیا ہے استاد محترم کہ لہو یہ پاک ہے اپنا بتا دیا جائے. بھائی شادا بھائی لہو یہ پاک ہے اپنا بتا دیا جائے, نبی کے نام کا نعرہ لگا دیا جائے, اور جناب شاہ صاحب امیر ہونے کا یہ بھی تو ایک طریقہ ہے. بھائی امیر یہ بالکل جائز طریقہ ہے, امیر ہونے کا یہ بھی تو ایک طریقہ ہے, نبی کے نام پہ سب کچھ لٹا دیا جائے, نبی کے نام پہ سب کچھ لٹا دیا جائے, نبی کے نام پہ سب کچھ لٹا دیا جائے. محترم جناب شاداب صاحب سے میں درخواست کر رہا ہوں کہ تشریف لائیں. حاضرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, اور یہ میرے لیے سعادت کی بات ہے کہ جناب فرمان صاحب کی خوبصورت نظامت میں مجھے پڑھنے کا موقع ملا, اور سچی بات تو یہ ہے کہ میں بھائی عامر کو سننے کے لیے آیا ہوں, آگے پڑھنا میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے, اور استاد محترم جناب فیروز اکبر صاحب تشریف رکھتے ہیں, اسی طرح بڑے بھائی ابو بکر صاحب اور شکر جناب ماسٹر ہاشم صاحب. میں انتخابی نعت کا مطلب دو تین شعر کی بات ہے, چھوٹی سی نعت امام نکلے حکومتوں کے شعور والے میرے نبی کے غلام نکلے, حکومتوں کے شعور والے میرے نبی کے غلام نکلے, اور کسی کا دل میں خیال آئے نہ اور کوئی کلام نکلے, کسی کا دل کلام نکلے, میں جب بھی اپنی زبان کھولوں تو میرے آقا کلام نکلے, میں جب بھی اپنی زبان شکریہ بہت بہت شکریہ جناب کریم صاحب کی دعائیں مجھے میسر ہوئی, اور تمام نام کسی دل میں خیال آئے نہ اور کوئی کلام نکلے, کسی دل میں
کلام نکلے، جب بھی اپنی زبان کھولوں تو میرے آقا کا نام نکلے۔ اور یہ شعر ہمیں وسیلے کی بیڑیوں سے کبھی رہائی نہ دینا، ہمیں وسیلے کی بیڑیوں سے کبھی رہائی نہ دینا، ہم کے انجام جانتے ہیں جو سر پھرے نام نکلے، ہم کے انجام جانتے ہیں جو سر پھرے نام نکلے۔ اور عبادتوں میں قبولیت کی، بہت شکریہ، عبادتوں میں قبولیت کی سنن بھی درکار ہوگی، لیکن عبادتوں میں سند بھی درکار ہوگی، لیکن وہ بخش جائے گے دل کے دل میں حضور کا احترام نکلے، وہ بخش جائے گے دل کے دل میں حضور کا احترام نکلے، نخاس نکلے نام نکلے، نہ بادشاہ امام نکلے۔ اور خاص طور سے اس شعر کے لیے اس کلام کا انتخاب کیا ہم نے، عامر بھائی شعر سنیں۔ رضائے مولا سے کربلا میں حسین ایسا بچا گئے، رضائے مولا سے کربلا میں حسین ایسا بچا اب تک مٹا نہیں ہے، مٹانے والے تمام نکلے، یہ دین اب تک مٹا لگا مولا سے کرے بچا گئے ہیں، یہ دین اب تک مٹا نہیں ہے، مٹانے والے تمام نکلے۔ اور رضائے مولا سے کرے بچا گئے ہیں، یہ دین اب تک مٹا نہیں ہے، مٹانے والے تمام نکلے۔
ایمان نکلے حکومتوں کے شعور والے میرے نبی کے غلام حاصل نکلے نام نکلے نہ بادشاہ ہو امام نکلے